بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج ہم بنا رہے ہیں گاجر کی کھیر. اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگے تو لائک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں. تو شروع کرتے ہیں. ایک کلو گاجر لے کے ان کو میں نے کدوکس کر لی ہے. آدھا کپ چاول لیے ہیں, ان کو میں نے آدھا گھنٹہ پہلے بھگو دیا تھا. 3 لیٹر دودھ, چینی حسب ذائقہ, 1/2 ٹی اسپون سبز الائچی کا پاؤڈر, اور یہ میں نے تھوڑے سے پستہ اور بادام لے کے ان کو کاٹ لیے ہیں. سب سے پہلے ہم دودھ لیں گے. دودھ گرم ہو گیا, اس میں ہم چاول ڈالیں گے. گاجریں بھی ڈال دیں گے. اب اس کو ہم کم آنچ پہ پکائیں گے تھک ہونے تک. تھوڑی تھوڑی دیر کے بعد ہم چمچہ چلاتے رہیں گے. چاول بھی گل گئے ہیں, گاجریں بھی گل گئی ہیں, اور یہ تھک بھی ہو گئی ہے تقریباً. اب اس میں ہم الائچی پاؤڈر ڈالیں گے. چینی ڈال دیں گے. اور تھوڑی دیر تک اس کو اور پکائیں گے. اب اس میں بادام اور پستہ ڈال دیتے ہیں. اس کو مکس کریں گے اور 2-3 منٹ تک اور پکائیں گے. کھیر اب تیار ہو چکی ہے, کیونکہ جب یہ ٹھنڈی ہوگی تو اور زیادہ تھک ہو جائے گی. اب ہم چولہا بند کر دیتے ہیں. گاجر کی کھیر تیار ہے. اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگے تو لائک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں. شکریہ. اللہ حافظ.